اسے اللہ
محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد. لیکن باجی رب العالمین پاس منبر کا ذکر ہو اس رب العالمین کا نام تو ذکر یہ رب العالمین کا ذکر ہے اللهم صل على محمد وآل محمد. Thank you.
یہ قابلہ لٹا ہوا اپنے گھر واپس مدینے جاتا ہے تو جناب سوگا قافلے میں لٹے ہوئے قافلے میں جتنی خواتین بچے بھائی آئی ہیں سب سے کرتے بیان کرتے ہیں کیا دیکھتی ہے سورا زینب کے آنسوں میں کیا دیکھتی ہے سورا زینب کے آنسوں میں منظر ہے بلبلا کا زینب کے آنسوں میں منظر ہے بلبلا کا زینب کے آنسوں میں کہ برچی کا دفن کا Yeah.